کوئی کرے تو کیڑا بٹن دبا سو اچھا اے بٹن دبا سو تے پھر گل ہوئی جائے اچھا تے بند کس طرح کر سو میسج آندا ہے کہ تسی بینک جا کے پیسے لو تو تسی مینوں اپنا کارڈ دے دیو غریب بندے ہاں ماتا موئی موتی تک مزدور بچہ سٹی تشنی کار ہے مول پتر میا چوتھا روز اتنے آلو یہ پیسے آئیت کرایا پٹی دشنی جی میں بیو آئیو اس قسط کے لیے اس کا فنگر پرنٹ ڈالا گے اس کو آپ اس ایپ میں ڈالیں فوراً ڈالیں اور پھر فوراً ہی ہم اس کو میسج بھیجیں گے کہ جی یہ جو ہے یہ فلاں بینک کو ٹرانسفر